بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، کیسے دوستو؟ امید کرتا ہوں میرے تمام بھائی خیریت سے ہوں گے اور خوش ہوں گے۔ دوستو، میں ہوں آپ کا بھائی سید عابد علی شاہ، تو سب دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل عابد علی ٹی وی حاصل پور۔ دوستو، آج ہفتے دا دن ہے، تو ہفتے والے دن چک مدرسہ بکرا منڈی لگتی ہے، تو اج اسی بکرا منڈی دے وچ ماشاء اللہ ترے بکرے خریدے، نو تو دس دس مہینے انہوں کی عمر ہے بھائی، تو جانور تو اسی کلا کلا تسلی نال چیک کراواں گے، ویڈیو اینڈ تک ویکھنی ہے۔ تو ویڈیو شروع کرنے تو پہلے میری چھوٹی جی گزارش ہے، جنہیں دوستوں نے میرے چینل عابد علی ٹی وی حاصل پور سبسکرائب نہیں کیا، برائے مہربانی میرے چینل سبسکرائب کرو، تو ویڈیو لائک کرو، نال ہی گھنٹی کا بٹن دبا دیو، تاکہ اس طرح کی ہر نویں ویڈیو تہاڈے تک بآسانی پہنچتی رہے۔ تو دوستو، اے پہلے نمبر تو جانور چیک کرو، ماشاء اللہ زبردست برانڈ دے وچ تے بہترین مکھی چینا، کھٹا مکھی چینا پرنٹ پیا، ماشاء اللہ کنا دلائیں تو دیکھو، لمبے کن ماشاء اللہ، تو سفید اکھان دے وچ ماشاء اللہ، جالر پٹی تو سامنے لونگ لیگ موٹی لیگ دا جانور پیا، تو منہ بھی تم تسلی نال چیک کرا دینا۔ یہ دیکھو جناب، تقریباً 9 تو 10 مہینے کی عمر ہے پی، یہ دیکھو ماشاء اللہ، لمبی پونچھ ہے پی، چپٹے سنگھاں دے وچ پیا، یہ دیکھو ماشاء اللہ، یہ پہلے نمبر تے آ گیا۔ تو تمہوں دوسرے نمبر تے جانور چیک رہے ہیں، ویڈیو اینڈ تک ویکھنی ہے۔ اے آ گیا دوستو دوسرے نمبر تے جانور، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، سفید اکھان دے وچ پیا، تو چپٹے سنگھاں دے وچ بالکل پچھا مڑ میں چپکے سنگھ، ماشاء اللہ لانگ لیگ بوٹیاں لتان پیا، دیکھو ماشاء اللہ تھوڑی اکھان دے سامنے لمبی پونچھ ہے پی، ماشاء اللہ جالر پٹی چیک کرو، تو لمبے کان ماشاء اللہ، چک مدرسہ بکرا منڈی دی بریڈ ہے پی، یہ دیکھو ماشاء اللہ زبردست برانڈ دے، لمبائی والے جانور ہیں، تو لینا دینا نصیب کی گل ہے، اج بائیاں واسطے ریٹ ہی مناسب لے کے آئے ہیں۔ یہ آ گیا دوسرے نمبر، تو منہ چیک کرا، تسلی نال چیک کرا بھائی، یہ دیکھو جناب، یہ عمر ہی تقریباً 9 تو 10 مہینے ہے بھائی، ماشاء اللہ کھٹا مکھی چینا پرنٹ پیا، تھوڑی اکھان کے سامنے پیا، یہ دیکھو ماشاء اللہ، تو ڈبل ہڈی کے جانور بنانے والی چیزیں پہ۔ یہ آ گیا دوسرے نمبر سے، ہم تیسرے نمبر سے جانور چیک کرے تو پھر تھوڑے ریٹ بھی شیئر کرنے ہیں۔ دوستو، یہ آ گیا جی تیسرے نمبر سے جانور، ماشاء اللہ براؤن چینا چپکے سنگھ، ماشاء اللہ تو وائٹ گدری آکھے پی، ماشاء اللہ یہ دیکھو جانور، تسلی نہ چیک کرو، ماشاء اللہ جالر پٹی چیک کرو۔ تو اس خاص یہ گل یہ پی اس بکرے کی بھائی، یہ خوبی یہ پی ماشاء اللہ بھی یہ پونچھ چیک کرو تھی، یہ دیکھو ماشاء اللہ، تھی منہ چیک کرا دیا تو پھر یہ پونچھ چیک کری، شاید تمہیں تقریباً 1.5 فٹ کی پونچھ اللہ پاک نے لائیے، یہ دیکھو ماشاء اللہ، یہ پونچھ تمہیں چیک کرے، یہ دیکھو ماشاء اللہ، پوری 1.5 فٹ کی پونچھ ہے پی تقریباً، لانگ لیگ موٹی لگتا جانور ہے پیا، تو یہ ہوں تمہیں کلے جا کٹھے جانور چیک کرا دینا، ریٹ بھی شیئر کرنے ہیں۔ دوستو، ہے تمہیں کٹھے جانور چیک کرا رہے ہیں، تو جس میرے بھائی جانور خرید رہے ہو، انہوں کا ریٹ کراؤ تو 45-46 ہزار، لیکن فائنل یہ 40-40 ہزار روپئے میں ملے سر، جس میرے بھائی خرید رہے ہو، نمبر ساڈے سکرین تے چلتا پیا ہے، تسی ساڈے نال رابطہ کرتے یہ جانور خرید سکتے ہیں، کارگو کی سہولت پورے پاکستان دے وچ، جس میرے بھائی آن لائن خرید رہے ہو، ان شاء اللہ اِسی پبلک ٹرانسپورٹ کے تھرو کارگو کرنے ہیں، تو ان شاء اللہ اِسی کارگو کرا دیں گے، لینا دینا نصیب کی گل ہے، جانور تم تسلی نال چیک کرا رہے ہیں، ماشاء اللہ آؤٹ کلاس جانور ان پہ۔ تو دوستو، ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو لائک اور میرے چینل عابد علی ٹی وی حاصل پور سبسکرائب کریں، شکریہ۔